السلام علیکم. افسوس، ہم اس معاشرے میں زندگی گزار رہے ہیں جہاں اپنے بچوں کو صبح اسکول کے لیے تو بلا ناغا اٹھاتے ہیں لیکن فجر کی نماز کے لیے نہیں. جب آپ کا دل بغیر کسی وجہ سے اداس رہنے لگے تو سمجھ لیں آپ کی روح اللہ کا ذکر مانگ رہی ہے. دعاؤں کی قبولیت کے لیے زبان کو جھوٹ سے پاک کرنا ضروری ہے. دولت کے پیچھے بھاگنے والے سارے لوگ دولت مند نہیں بن سکتے، لیکن دین کے پیچھے بھاگنے والے سارے لوگ دیندار ضرور بن جاتے ہیں. 2020 عجیب سال ہے، کسی کے سپنے لے گیا تو کسی کے اپنے. کچھ لوگ ٹائم نکال کر بات کرتے ہیں اور کچھ لوگ ٹائم نکالنے کے لیے ہی بات کرتے ہیں.